السلام علیکم خواتین و حضرات، میرے قلم سے کرونا وائرس لے کر شین نوشین حاضر خدمت ہے۔ سجدہ شکر بندگی اس ذات واجب کے لیے جو رب العزت رب العالمین رب کائنات ہے، جو کتاب ہدایت کا عطا فرمانے والا، بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سروری زیبا اسی کی ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہیں ایک وہی، باقی بتان آزری۔ درود و سلام سید الانبیاء، سید الکونین، سید البشر صلی اللہ علیہ وسلم پر، جناب ختم الرسل پر ہزار بار درود، ہزار بار درود اور بے شمار درود۔ سامعین، کرونا کی آمد ایک دستک، ایک خطرے کی گھنٹی، ایک تنبیہ ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ اٹھو سونے والوں، کہ میں آ گیا ہوں۔ جو بھولے بیٹھے ہیں خدا کو، ان کو چوکس کرنے، ان کو ہوشیار کرنے میں آ گیا ہوں۔ سنو غفلت کے مارو، اس رب ذوالجلال کی ربوبیت کبریٰ کا علم لے کر میں آ گیا ہوں۔ اب بھی سمجھ جاؤ تو غنیمت ہے، ورنہ روز قیامت ہزیمت ہی ہزیمت ہے۔ اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ اے انسانو، یاد رکھو کہ اللہ سب سے بڑا ہے، نہ کوئی اس کا ہمسر ہے، نہ کوئی اس کا ثانی ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ اسی کا تابع، اسی کا مطیع ہے۔ کہیں ابابیل اس کے حکم سے کنکر گراتے ہیں، تو کہیں عصا اس کے حکم سے معجزہ دکھاتا ہے۔ اسی کے حکم سے دریا شق ہو جاتا ہے، تو کہیں آگ اس کے حکم سے گلزار ہو جاتی ہے۔ کہیں اس کے حکم سے مردے جلائے جاتے ہیں، تو کہیں اس کے حکم سے ایک معمولی مچھر موت کا سبب بن جاتا ہے۔ لیکن انسان بار بار ہدایت پانے کے بعد پھر بھٹک جاتا ہے، پھر لغویات میں پڑ جاتا ہے۔ اسی لیے اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ تمہیں خواب غفلت سے جگانے، بھٹکے ہوئوں کو راہ راست پر لانے، بحکم خدا میں آ گیا ہوں۔ اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ مسلمانوں، تم کو آخر کیا ہوا؟ تم تو اس امت سے ہو جو تمام امتوں میں افضل ٹھہری، تو پھر تم کس کے نقش قدم پر چل پڑے؟ یہ تو دین اسلام کی تعلیمات نہیں۔ عورت کو آخرت سے زیادہ اپنی آزادی کی فکر ہے، اور مرد ناداں کو اس کی ہوس لے ڈوبی۔ کہیں اقتدار کی ہوس ہے، تو کہیں دولت کی ہوس ہے، کہیں شہرت کی ہوس ہے، تو کہیں نفس کی ہوس ہے۔ غفلت ہی غفلت ہے۔ قرآن کو طاقوں پر رکھ دیا ہے، نماز چھوڑ دی ہے۔ نماز جو بندگی ہے، نماز جو بے حیائی سے روکتی ہے۔ نماز چھوٹی تو بے حیائی عام ہوئی، بیشتر مرد و زن بے حیا ہو گئے۔ مرد کو حکم ہے کہ نظر نیچی رکھو، مگر تم لوگوں کو حرام میں لذت اور حرام میں فیشن نظر آنے لگا۔ عورتوں کو قرآن میں جگہ جگہ حکم ہے کہ اپنی زینت کو چھپاؤ، اپنے سینے کو اوڑھنیوں سے ڈھانپے رکھو۔ پھر کس دیدہ دلیری اور بے حیائی سے تم نے دوپٹے کو اتار پھینکا۔ بہت سوں کا حجاب بھی تھوڑی کے نیچے آ کر ختم ہوا۔ اپنی زینت کو نمایاں کر کے مرد کو دعوت نظارہ دینے والی خواتین مرد سے نیچی نظر کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ نہیں سوچتیں کہ پھر شیطان کیا ہوا، وہ بھی تو موجود ہے۔ مسلمانوں، تم ایسے بنو کہ شیطان بھی تم کو نہ بہکا سکے۔ تم ایسا چلن چلو کہ زمانہ مثال دے کہ یہ ہیں دین اسلام کے بیٹے اور بیٹیاں۔ اب بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ۔ پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ تھی۔ میں تم سب کو جگانے آ گیا ہوں۔ اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ نسل، قومیت، کلیسا، سلطنت، تہذیب، رنگ، خواجگی نے خوب چن چن کر بنائے مسکرات۔ کٹمرا نادا خیالی دیوتاؤں کے لیے، سکر کی لذت میں تو لٹوا گیا نقد حیات۔ اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ پکارے گلے صاف چلا رہا ہوں، اٹھو سونے والو کہ میں آ گیا ہوں۔ چرند ہوں، پرند ہوں، شجر ہوں یا حجر، سبھی کہہ رہے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ دیکھو خانہ کعبہ کے اطراف طواف کرتے پرندوں کو،
فجر اور مغرب کے وقت حمد و ثنا کرتے ہوئے پرندوں کو، انسانوں آنکھیں کھول کے دیکھو، یہ پرندے تم پر بازی لے گئے اور تم وحدانیت میں شرک، کفر اور منافقت کرتے رہ گئے۔ شرمساری کا مقام ہے، اے اشرف المخلوقات، تم پہ دوسری مخلوق بازی لے گئی۔ ابھی بھی وقت ہے، اٹھو سونے والوں، کہ میں آ گیا ہوں۔ میں سب کار بہوار کے ساتھ آیا، میں ہواؤں کی رفتار کے ساتھ آیا، میں آہوں کی سسکار کے ساتھ آیا، میں نزلے کی چھنکار کے ساتھ آیا، اٹھو سونے والوں، کہ میں آ گیا ہوں۔ مان لو کہ اللہ سب سے بڑا ہے، نہیں کوئی معبود اس کے سوا، اس کائنات کی ہر شے اس کے سامنے سر نگوں ہے، ستارے چاند ہوں یا سورج، زمین پر پہاڑ ہوں یا آسمانوں پر گرج، زیر زمین حشرات الارض ہوں یا جرسو میں، سبھی اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ میں کرونا وائرس تمہارے گناہوں کی سزا بن کے آیا ہوں، ایک آفت، ایک وبا بن کے آیا ہوں، اٹھو سونے والو، کہ میں آ گیا ہوں۔ صرف زبان سے نہیں، دل اور عمل سے ثابت کرو کہ نہیں کوئی معبود اس کے سوا، اور قرآن کا قانون ہی ہے سب سے سوا۔ انسانوں، اللہ کی مرضی کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا، جب اللہ چاہتا ہے تو کس طرح تم پر زمین تنگ کر دیتا ہے، تم کو تمہارے ہی گھروں میں قید کر دیتا ہے، شہر کے شہر، ملک کے ملک بند کر دیتا ہے، تمام عالم انسانی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ عجب یہ گھڑی ہے، عجب یہ سما ہے۔ اے انسانوں، اس میں تمہارے لیے بڑے اشارے ہیں، اگر تم سمجھنا چاہو۔ آزمائش میں بھی رحمت ہے، پریشانی میں بھی بھلائی مضمر ہے، اگر اس سے سبق لو، اپنے افعال کو درست کر لو، نظر ثانی کرو اپنے اعمال پر تم، گناہوں پہ توبہ اپنے کرو تم، اسی کے غضب سے ڈرو گر ڈرو تم، اسی کی طلب میں مرو گر مرو تم۔ ابھی وقت ہے، دن ہے حضرت سلامت، نہیں خواب غفلت، نہیں خواب غفلت، میں سب کو جگانے یہاں آ گیا ہوں، اٹھو سونے والو، کہ میں آ گیا ہوں۔ ہوا میرا پھیلاؤ پہاڑ اور بن میں، ہر ایک ملک میں، دیس میں، ہر وطن میں، گل کی ہے بتی بہت سے چمن میں، بجھاتا چلا شمع کو انجمن میں، اٹھو سونے والو، کہ میں آ گیا ہوں۔ جب وہ رب کائنات جلال میں آتا ہے تو دنیا کی عظیم کہلانے والی طاقتیں منہ کے بل گر جاتی ہیں، جب وہ غضب میں آتا ہے تو کئی تہذیبیں، کئی قومیں صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں، اللہ کی ہیبت سے کانپ اٹھتا ہے دل، اس کے جلال کو آواز نہ دو، غضب سے اس کی تم پناہ مانگو، اس کی عظمت کو دیکھو اور پہچانو، وہ بڑا مہربان اور رحیم ہے، اسی کی رحمت سے شبنم پڑے گی، اسی کے کرم سے جڑی کوئی بوٹی ملے گی۔ میں کرونا وائرس اللہ ہی کے حکم سے آیا ہوں، اور اللہ ہی کے حکم سے جاؤں گا۔ لو، ہوشیار ہو جاؤ اور آنکھ کھولو، خدا کو کرو یاد، استغفر اللہ بولو، آؤ اور ذرا قرآن کھولو، آؤ اب ذرا قرآن کھولو۔